دین نبی ان کا دستور، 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 کتاب اللہ ان کا منشور، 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 اہل حدیث کے دو اصول، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، کتاب اللہ ان کا منشور، دین نبی ان کا دستور، اہل حدیث کے دو اصول، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، کتاب اللہ ان کا منشور، دین نبی ان کا دستور، توحید اپنا ایک نعرہ ہے، قرآن بس اپنا سہارا ہے، سنت ہے اپنی پکار، حدیث نبی اپنی گفتار۔